عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يستجاب لاحدكم ما لم يعجل فيقول قد دعوت فلم يستجب لي। رسول الله صلى الله عليه وسلم نے ارشاد فرمایا تم میں سے ہر ایک کی دعا اس وقت تک قبول کی جاتی ہے جب تک وہ جلد بازی سے کام نہیں لیتا اور یہ کہنے نہیں لگتا کہ میں نے تو دعا مانگی لیکن میری دعا قبول ہی نہیں ہوئی۔ دعا کے قبول ہونے کے لیے جلد بازی کرنا صحیح نہیں ہے۔ دعا اگر خلوص قلب کے ساتھ ہے اور دعا کے شرائط و آداب کو ملحوظ خاطر رکھا گیا ہے تو وہ جلد یا بدیر ضرور قبول ہوگی، بظاہر قبول نہ بھی ہو تو وہ ذخیرۂ آخرت بنے گی۔ اس لیے آدمی کے لیے لازم ہے کہ دعا سے کبھی اکتائے نہیں، اگر بالفرض جو مطلب چاہتا تھا وہ پورا نہ ہو تو یہ کیا کم ہے کہ دعا کا ثواب ملا۔ ایک دوسری حدیث میں ہے کہ مومن کی دعا ضائع نہیں جاتی، یا تو دنیا ہی میں قبول ہوتی ہے یا آخرت میں اس کا ثواب اس کو ملے گا۔ اور دعا کے قبول ہونے میں دیر ہو تو جلدی نہ کرے، نہ امید نہ ہو جائے۔ بعض پیغمبروں کی دعا 40-40 برس بعد قبول ہوئی ہے۔ ہر بات کا ایک وقت اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے، وہ وقت آنا چاہیے۔ کل امر مرہون باوقاتہا، یہ مثل مشہور ہے۔ اصل یہ ہے کہ دعا کی قبولیت کے لیے بڑی ضرورت اس چیز کی ہے کہ آدمی کا کھانا پینا، پہننا، رہنا سہنا سب حلال سے ہو، حرام اور مشتبہ کمائی سے بچا رہے۔ اس کے ساتھ پاکی حاصل کر کے اور قبلے کی طرف رخ کر کے خلوص دل سے دعا کرے۔ دعا کے شروع اور آخر میں اللہ کی تعریف اور ثنا بیان کرے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے۔ ان شرائط کے ساتھ جو دعا ہوگی وہ جلد یا بدیر ضرور قبول کی جائے گی انشاءاللہ۔ اللہ پاک ہم سب کو دعاؤں کو قبول فرمائے۔ آمین۔